अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू लेक्चर नंबर 41 ऑफ द सॉफ्टवेयर डिज़ाइन कोर्स। आज के लेक्चर की डिस्कशन का आगाज़ करने से पहले हम थोड़ा सा पहले ये देख लेते हैं कि हमने लास्ट लेक्चर में क्या डिस्कस किया था, क्योंकि आज के लेक्चर का फॉर्मेट मैंने थोड़ा सा चेंज किया इंटेंशनली ड्यू टू सम रीज़न, वो मैं आपको अभी बताता हूँ। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने बेसिकली जो सॉफ्टवेयर डिज़ाइन पैटर्न की तीसरी कैटेगरी थी उसका एक सबसे इंपॉर्टेंट डिज़ाइन पैटर्न जो ऑब्जर्वर और डिज़ाइन पैटर्न था उसको हमने डिस्कस किया था बहुत डिटेल के अंदर। जब हमने उसकी डिस्कशन की थी तो हमने उसकी क्लास डायग्राम देखी थी, उसकी एप्लीकेशन एरियाज देखे थे, उसको हमने देखा था कि जावा के अंदर हमारे पास ऐसी क्या फैसिलिटी है कि जो ऑब्जर्वर डिजाइन पैटर्न को इंप्लीमेंट करने में हमें मदद देता है। एंड देन वी हैव अ वेरी गुड एग्जांपल ऑफ इट। हमने उसको बहुत डिटेल लेवल के ऊपर डिस्कस किया था एग्जांपल को विद द हेल्प ऑफ द कोड के हाउ द होल थिंग इज knitted टुगेदर टू फॉर्म द ऑब्जर्वर डिजाइन पैटर्न। अब आज के लेक्चर के अंदर व्हाट आई वांट, और ये चीज मैंने लास्ट लेक्चर के एंड पे इंटेंशनली वाइप आउट की थी, वो ये था कि एक प्रॉब्लम होती है इसको हम लोग बोलते हैं एब्जॉर्प्शन प्रॉब्लम। एब्जॉर्प्शन प्रॉब्लम का मतलब ही होता है, इसका कंप्यूटर साइंस से कोई ताल्लुक नहीं है, जनरली मैं आपसे डिस्कस करने लगा हूं। ये प्रॉब्लम बेसिकली ये होता है कि अगर आप बहुत ज्यादा चीजें एक साथ या एक ही दिन में आप पढ़ लें तो उसको एब्जॉर्ब करने में यू नीड सम टाइम। अब लास्ट लेक्चर तक हमने बहुत ज्यादा चीजें एब्जॉर्ब की हैं, बहुत ज्यादा चीजें हमने पढ़ ली थी। अब आज के लेक्चर के अंदर व्हाट आई वांट टू स्टार्ट विद, मतलब आज के लेक्चर के अंदर हम एक इसी कैटेगरी का अगला एक और डिजाइन पैटर्न भी देखेंगे, लेकिन उससे पहले व्हाट आई वांट कि मैं आपके साथ एक थोड़ी सी एग्जांपल डिस्कस करना चाह रहा हूं। एंड आई वांट यू पीपल टू डिसाइड कि इस एग्जाम्पल के ऊपर कौन सा डिजाइन पैटर्न अप्लाई होना चाहिए। अब इसका मतलब यह है कि आज तक जितने हमने डिजाइन पैटर्न पढ़े हैं किसी भी कैटेगरी के, चाहे वो स्ट्रक्चरल हो, चाहे वो बिहेवियरल हो, या और तीसरी कैटेगरी का हो, मतलब यू हैव टू नाउ डिसाइड कि कौन सा पैटर्न अप्लाई होना चाहिए विद अ जस्टिफिकेशन, पॉइंट नंबर 1। एंड पॉइंट नंबर 2 इज कि अगर आप कोई डिजाइन पैटर्न अप्लाई कर रहे हैं, इफ यू हैव डिसाइडेड टू डिजाइन फॉर एग्जांपल आइटरेटिव डिजाइन पैटर्न फॉर एग्जांपल, इट इज नॉट द आंसर, मैं एग्जांपल के लिए जस्ट फॉर सेक ऑफ डिस्कशन आपसे बात कर रहा हूं, देन यू हैव टू गिव द रीजन फॉर दैट कि आपने क्यों अप्लाई किया। और जब आप रीजन लिखेंगे तो आप ये नहीं बताने बैठेंगे मुझे कि आइटरेटर क्या होता है या आइटरेटर के एडवांटेज क्या होते हैं। ये आई एम लीस्ट बॉदर्ड अबाउट कि आइटरेटर क्या होता है, उसकी डेफिनेशन बताने का मकसद नहीं है। आई नीड टू फाइंड आउट व्हाई यू हैव डिसाइडेड टू अप्लाई अ पर्टिकुलर डिजाइन पैटर्न। अब एक तो ये बात, दूसरी बात ये कि इट इज नॉट नेसेसरली कि एक ही डिजाइन पैटर्न अप्लाई होता हो। मतलब हो सकता है कि जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट में आपको बताने लगा हूं या जो भी आपके साथ में प्रॉब्लम डिस्कस करने लगा हूं, हो सकता है उसके अंदर एक से ज्यादा डिजाइन पैटर्न को अप्लाई करके हमारा सोल्यूशन बनता हो। तो दैट यू नीड टू फाइंड आउट कि एक डिजाइन पैटर्न से काम चल जाएगा या एक से ज्यादा हम अप्लाई करें या व्हाटसोएवर माइट द केस बी। मतलब नाउ यू पीपल हैव टू अप्लाई योर एनालिटिकल स्किल्स। अब आपके पास इतनी सफिशिएंट नॉलेज आ गई है कि यू पीपल शुड बी एबल टू एनालाइज अ प्रॉब्लम एएसएपी, यानी जल्दी से जल्दी आप किसी भी गिवन प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप नहीं कर पा रहे, दैट जस्ट मीन दैट इट्स अ मेयर लैक ऑफ प्रैक्टिस, नथिंग मोर देन दिस। अब जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है वो बेसिकली, अब आपको स्क्रीन के ऊपर मैं अभी कोई ऐसी चीज लिखी हुई नहीं बताने लगा कि प्रॉब्लम स्टेटमेंट की वर्डिंग क्या है, मैं आपके साथ एक रियल टाइम सिनेरियो डिस्कस करने लगा हूं। एक चीज आप लोगों ने गूगल करनी है जाके, जिसका नाम है पोंग। अब पोंग है ये, इसका कोई भी लिंक अब पिंग पोंग से नहीं है। पोंग इज बेसिकली अ गेम। अब ये गेम है इट्स सॉर्ट ऑफ अ टेनिस गेम, लेकिन इसकी जो खूबी है या जो इसकी फंक्शनैलिटी है वो ये है कि इट इज प्लेड ओवर द इंटरनेट। ओवर द इंटरनेट से मुराद ये है कि दो यूजर्स साइमल्टेनियसली एक वेबसाइट के ऊपर लॉग इन होंगे, दे विल गेट द यूजर नेम पासवर्ड, और जब एक यूजर लॉग इन होगा जस्ट लाइक अ चैट रूम, उसको लिस्ट ऑफ अदर
اویلیبل یوزرز نظر آ رہے ہوں گے. وہ کسی بھی ایک یا ایک سے زیادہ یوزر کے ساتھ کھیل سکتا ہے, لیکن دا لاجک وڈ بی کہ ابھی ہم یہ ڈسکس کرتے ہیں کہ ایک یوزر ایک کے ساتھ کھیلتا ہے تو کیا سینیریو ہوگا. تو فرام دا لسٹ آف دا یوزرز, جو یوزر ہوگا جو کہ کھیلنا, جو کہ پلیئر نمبر 1 جس کو میں بول رہا ہوں جو کہ لاگ ان ہوا ہے, وہ کسی ایک دوسرے پلیئر کو, جس کو میں پلیئر نمبر 2 جسٹ فار سیک آف ڈسکشن بول دیتا ہوں, اس کو سلیکٹ کرے گا. اس کو سلیکٹ کرنے کے بعد وہ اس پلیئر کو انویٹیشن بھیجے گا, جسٹ لائک چیٹ. اگر آپ نے کسی یوزر کو ایڈ کرنا ہوتا ہے تو آپ اس کو انویٹیشن بھیجتے ہیں کہ whether he or she want to be in your chat list or not. بالکل اسی طریقے سے یوزر اس یوزر کو ایک انویٹیشن بھیجے گا, اینڈ آن دا ایکسپٹینس آف دیٹ انویٹیشن دو یوزرز کے درمیان ایک گیم انیشیٹ ہوگا. اب جب گیم انیشیٹ ہوگا تو اس کا مطلب اب سمجھیں کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں یوزرز نے آپس میں ٹینس کھیلنی ہے, پوائنٹ نمبر 1. پوائنٹ نمبر 2, اسٹیپولیٹڈ گیون ٹائم کے اندر, یعنی فار ایگزامپل آپ ٹائم سلیکٹ کرتے ہیں یا کوئی بھی آپ فکس ٹائم رکھ لیتے ہیں کہ جی 10 منٹ کا گیم ہوگا بٹوین پلیئر 1 اینڈ پلیئر 2. اس 10 منٹ کے دوران جس بھی یوزرز نے زیادہ نمبر آف ہٹس مس کی ہوں گی وہ ہار جائے گا, یعنی جس طرح کہ نارمل ٹینس میں ہوتا ہے. لیکن یہ کیونکہ ٹینس نہیں ہے, یہ بیسیکلی ہم نمبر آف مس کاؤنٹ کریں گے کہ فار ایگزامپل پلیئر 1 نے ایک شاٹ ماری, وہ پلیئر 2 کی اسکرین کے اوپر نظر آ رہی ہوگی, اور جب پلیئر 2 شاٹ مارے گا وہ پلیئر 1 کی اسکرین کے اوپر وہ نظر آ رہی ہوگی. تو جب کوئی مس ہوگا تو ریلیونٹ پلیئر کا, یعنی اگر پلیئر 1 نے شاٹ مس کی ہے تو پلیئر 2 کا اسکور زیادہ ہو جائے گا, اینڈ وائس ورسا. اب اس میں جو چیز what I want from you people to decide کہ جو یہ پلیئر آپس میں بال پاس کر رہے ہیں, جو یہ ہٹس لگا رہے ہیں, obviously it has to go via centralized server, جو کہ چیٹ کے کیس میں ہوتا ہے کہ جو بھی between the two users چیٹنگ ہو رہی ہوتی ہے, it is first routed to the available server, اور وہ جو سرور ہوتا ہے وہ پھر دوسرے یوزر کے پاس یوزر 1 کا میسج فارورڈ کر دیتا ہے. بالکل اسی طریقے سے یہ گیم بھی پلے کی جاتی ہے کہ جو یوزر 1 شاٹ مار رہا ہے وہ پہلے سرور کے پاس جائے گی. سرور کے پاس کیونکہ آبویسلی ایک لسٹ نہیں ہے یوزرز کی جو لاگ ان ہوئے ہوئے ہیں, یعنی ملٹی تھریڈڈ انوائرمنٹ ہے, ملٹیپل یوزرز کھیل رہے ہیں, تو سرور یہ نے اپنے پاس یہ لسٹ مینٹین کی ہوگی کہ کون سے یوزر کے ساتھ پلے کر رہا ہے, اور وہ پھر پلیئر 1 کی شاٹ ریلیونٹ پلیئر 2 کو فارورڈ کر دے گا, اینڈ دس سائیکل ول گو آن کنٹینیوسلی. اب آپ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ یہاں پہ کون سا ڈیزائن پیٹرن اپلائی ہوتا ہے, پوائنٹ نمبر 1. پوائنٹ نمبر 2, آپ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اگر ایک سے زیادہ ڈیزائن پیٹرن اپلائی ہوتا ہے, اگر ہوتا ہے, which may be the case, تو how these two design pattern are going to interact with each other. مطلب you need to find out a middle layer or a middle way جس کے اندر دو ڈیزائن پیٹرنز آپس میں انٹریکٹ کریں گے. یہ ڈسکشن ہم نے جان بوجھ کے پہلے نہیں کی کیونکہ یہ ڈسکشن ایگزسٹ نہیں کرتی بکس کے اندر, لیکن what I want from your side, just give it a fruitful thought کہ how two design pattern can communicate with each other to solve a particular problem. اب اس کے بعد جب آپ مطلب آپ نے اسٹارٹ ایسے کرنا ہے کہ what I want from your side, آپ ایک چھوٹا سا سینیریو لکھیں گے, ایک آدھ پیج کا سینیریو لکھیں جو میں نے آپ کو پرابلم اسٹیٹمنٹ بتائی ہے, میک اٹ اے کیس آؤٹ آف اٹ, اس کی پرابلم اسٹیٹمنٹ بنائیں, سیکوینس ڈائیگرام بنائیں یا اس کی کلاس ڈائیگرام بنائیں. کلاس ڈائیگرام جب آپ نے بنانی ہے اس کے اندر آپ نے یہ ڈیسائیڈ ضرور کرنا ہے کہ کوئی ڈیزائن پیٹرن اپلائی ہوتا ہے کہ نہیں, اور اگر ایک سے زیادہ ہوتا ہے دین یو ہیو ٹو میک دیم کمیونیکیٹ ود ایچ ادر. تیسرے اسٹیپ کے اوپر اب آپ نے ڈیزائن پیٹرنس کو امپلیمنٹ کرنا ہے یوزنگ جاوا یا اور واٹ از یور پریفریبل پروگرامنگ لینگویج, آئی ڈونٹ مائنڈ, جیسے ہم ڈسکس کر رہے ہیں. تو مجھے آؤٹ پٹ یہ چاہیے کہ آئی وانٹ یو پیپل ٹو ایکچولی develop a game of Pong using design pattern.
जावा को अगर यूज करेंगे तो जावा के बिल्ट इन जो भी डिजाइन पैटर्न कैपेबिलिटीज हैं उसको यूटिलाइज करें. ग्राफिक्स होंगे इसके अंदर, यानी अगर प्लेयर वन शॉट मार रहा है तो इट शुड गिव इट अ फीलिंग के प्लेयर वन की जो बॉल है वो ट्रेवल होके प्लेयर टू के को नजर आ रही है. और इसी तरह जब प्लेयर वन शॉट मार रहा है तो प्लेयर वन की शॉट प्लेयर टू को नजर आएगी और प्लेयर टू की शॉट प्लेयर वन को नजर आएगी. यानी अगर मैं एज अ प्लेयर वन लॉग इन हुआ हूं तो आई विल बी सीइंग टू स्क्रीन्स, एक वो शॉट जो मैं प्ले कर रहा हूं और एक वो शॉट जो यूजर टू मुझे वापस भेज रहा है, एंड सो ऑन. और जो इसका स्कोरिंग मैकेनिज्म है इट शुड बी कंट्रोल्ड बाय द सिस्टम, यानी इंटेलिजेंस आपने बिल्ट इन करनी है इन द पार्ट ऑफ द सिस्टम जो ये चीज मैनेज कर रहा हो कि 10 मिनट गेम चलेगी और जैसे कोई मिस होगा तो क्लॉक स्टॉप हो जाएगी और एट द एंड ऑफ द डे जिसके मिस ज्यादा होंगे वो हार जाएगा. अगर दोनों के मिस नंबर, यानी अगर यूजर वन ने भी 5 मिस किए हैं और यूजर टू ने भी 5 मिस किए हैं, देन इट इज गोइंग टू बी अ टाई, जिसका नॉर्मल और टेनिस की गेम होती है. अब आपने एक फुल फ्लेज एप्लीकेशन को डेवलप करना है, जिसको आप असाइनमेंट बोल लें या वर्क होम बोल लें या जो मर्जी बोल लें, क्योंकि अब तक हमने जितनी भी डिस्कशन कर ली है, यू पीपल हैव इनफ नॉलेज कि आप ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मेथोडोलॉजीज को यूज करते हुए यू शुड बी एबल टू नाउ डेवलप अ कंप्लीट एप्लीकेशन. अब ये गेम की एग्जांपल मैंने आपको इसलिए बताई है क्योंकि आपको यहाँ पे डिजाइन पैटर्न्स की एप्लीकेबिलिटी ज्यादा आसान तरीके से मिलेगी. अब यहाँ पे आपने एक चीज कंफ्यूज नहीं करनी कि आई एम नॉट एक्सपेक्टिंग एंड आई एम नॉट आस्किंग यू कि आप गेम डेवलपमेंट के अंदर अपनी तवज्जो सारी आप उस पर मरकूज कर दें. आई एम नॉट आस्किंग यू दैट कि गेम डेवलप करने के लिए कौन से एल्गोरिदम होते हैं, गेम को ऑप्टिमाइज करने के एल्गोरिदम कौन से होते हैं, मैं वो आपको नहीं आपको करने का बोल रहा. जो चीजें जो ओवरऑल रिक्वायरमेंट्स है वो मैंने आपको वर्बली बता दी हैं. अब जो स्टार्टिंग पॉइंट है इसके अंदर जब आप इस पूरी चीज को डेवलप करना शुरू करेंगे तो आज तक जितने हमने कॉन्सेप्ट्स पढ़े हैं स्टार्टिंग फ्रॉम द सिस्टम डिजाइन के सिस्टम डिजाइन स्टार्ट कैसे होता है, कंपोनेंट बनाने हैं, लेयर्स बनानी है या इसका ट्री स्ट्रक्चर बनाना है, स्टार्टिंग पॉइंट आपका होगा प्रॉब्लम स्टेटमेंट. उस प्रॉब्लम स्टेटमेंट की बेस पे आप एक हाई लेवल आर्किटेक्चर डायग्राम बनाएंगे, जिस तरह के कंपोनेंट डायग्राम हो गई के या लेयर्स हैं, व्हाट्स माइट जो भी होगा. उसको फिर आप ग्रेजुअली निल डाउन करेंगे टू द लोअर लेवल ऑफ एब्स्ट्रैक्शन, जो कि हम डिस्कस करते आए हैं अभी तक. अब जब आप इसको क्लास डायग्राम तक के लेवल पे ले आएंगे, दैट वाज द एक्चुअल थीम या दैट वुड बी द पॉइंट जहां पे आपको ये डिसीजन करना है कि हमने अब कौन सा डिजाइन पैटर्न अप्लाई करना है. सो ये चीज मैंने लास्ट लेक्चर में आपके साथ इसलिए जानबूझ के नहीं मैंने डिस्कस की, बिकॉज आई वांट टू डिस्कस इट एज अ सेपरेट कंपोनेंट, कि आप इसको मिक्स ना करें कि ये ऑब्जर्वर डिजाइन पैटर्न की कई एग्जांपल तो नहीं मैं दे रहा, ये बिल्कुल ऐसा नहीं है. इसको आपने अब इस चीज को लास्ट लेक्चर से बिल्कुल मैप नहीं करना, इसलिए मैंने इसको सेपरेटली अगले लेक्चर की बिगनिंग में जानबूझ के रखा है कि आपको ये फीलिंग ना आए कि लास्ट लेक्चर की जो हमने डिस्कशन की है वो इसे मैप कर दें. हो सकते होती हो सकते ना होती हो, आई डोंट नो इट, एंड यू इट्स योर जॉब टू फाइंड आउट कि इस पे कौन सा डिजाइन पैटर्न मैप होता है. यही पूरा एम है इस पूरी एक्सरसाइज का कि आपके जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं अंडर वन प्रॉब्लम स्टेटमेंट आपके सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स रिवाइज हो जाएंगे. यू विल हैव फुल ग्रास्प ऑफ द कॉन्सेप्ट. अब इसी तरीके की चीज मतलब कि इसी पैटर्न पे आपको एग्जाम्स के अंदर आपको मिलेंगे सिनेरियोस, जो आपको डिफरेंट असाइनमेंट्स दी जाएंगी वो इसी पैटर्न भी दी जाएंगी, जो आपको क्विज़ेस दिए जाएंगे वो इसी पैटर्न भी दिए जाएंगे. कि आपको मैं ये नहीं पूछूंगा कि व्हाट इज अ डिजाइन पैटर्न या व्हाट इज फॉर एग्जांपल ऑब्जर्वर डिजाइन पैटर्न, ये मैं पूछूंगा. आपको मैं एक सिनेरियो दे दूंगा, एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट दे दूंगा, एंड इट विल नाउ डिपेंड अपॉन योर क्रिएटिविटी या क्रिटिकल थिंकिंग कि आप कौन सा डिसीजन सही लेते हैं. एंड दैट इज द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस कोर्स कि लेट यू पीपल थिंक आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशन निकालें. हो सकता है जितने भी हमने अभी तक डिजाइन पैटर्न अभी पढ़े हो इनमें से कोई अप्लाई ना होता हो, दैट माइट बी द केस, क्योंकि जब आप कोई रिसर्च कर रहे होते हैं या कोई चीज आप इफ व्हेन यू आर ट्राइंग टू फाइंड अ सॉल्यूशन, तो रिसर्च का एक एंड ये भी होता है कि ये रिसर्च नहीं करनी चाहिए थी,
تو دیٹ مائٹ بی دا کیس کہ ہو سکتا ہے کہ میں نے آپ کے ساتھ ایک ایسی ایگزامپل آپ کو میں نے دے دی ہے جس میں ہمارے ایگزسٹنگ جو ڈسکشن کے اندر ہم نے اور ڈیزائن پیٹرن یا جتنے بھی کانسیپٹ پڑھے ہیں وہ کہیں اپلائی نہ ہوتے ہوں. دیٹ مائٹ بی دا کیس اینڈ دیٹ اسٹرانگلی ہولڈ ویری ٹرو فار دا مڈ ٹرم اینڈ فائنل ایگزام, کہ ہو سکتا ہے آپ کو ایگزام میں کوئی ایسی چیز میں پوچھ لوں جس کا آنسر لسٹ میں ہی نہ ہو اور آپ فورسفلی آنسر نکال رہے ہوں. تو دا پوائنٹ از یو شوڈ بی ایبل ٹو تھنک فرسٹ کہ ہم کرنے کیا جا رہے ہیں, اپلائی کیا کرنے جا رہے ہیں, کیا فائنڈ آؤٹ کرنے جا رہے ہیں. رٹا نہیں لگانا کہ ہمیں 6 چیزیں پتہ ہیں تو ہم نے ان 6 چیزوں میں سے کوئی چیز اپلائی لازمن کرنی ہے کیونکہ یہ 6 ہی ہمیں پتہ ہے. نو, یو کین ہیو اے بیٹر سولوشن جو کہ ہو سکتا ہے کسی نے سوچا ہی نہ ہو. سو دیٹ از دا مین آبجیکٹو. ناؤ کمنگ بیک, اب یہ آپ کے ساتھ میں نے اتنی کمپریہنسو ڈسکشن اس لیے کی ہے کیونکہ آج کے بعد سے ہمارے 4 لیکچر آلموسٹ رہ جائیں گے. تو دیٹ از اے پوائنٹ کہ ناؤ یو شوڈ اسٹارٹ بلڈنگ اپون یور اسائنمنٹ, یا جس کو کہہ لیں کہ ایک ایسی اپلیکیشن کو آپ لوگ بلڈ اپ کرنا شروع کریں جس میں ساری چیزیں آپ کی جمبل اپ ہو جاتی ہوں انڈر ون روف. ناؤ کمنگ بیک ٹو دا ڈسکشن آف دا ٹوڈیز لیکچر, آج ہم سافٹ ویئر ڈیزائن پیٹرن کی تیسری کیٹیگری کا اگلا ڈیزائن پیٹرن پڑھیں گے اینڈ دیٹ وڈ بی آر سیکنڈ لاسٹ ڈیزائن پیٹرن. آئی ول ٹرائی کہ اگلے لیکچر میں ہم لوگ 2 ڈیزائن پیٹرن کو تھوڑی سی کم لیول آف ڈیٹیل کے ساتھ ہم ڈسکس کر لیں, کیونکہ جیسا میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ ڈیزائن پیٹرنز آر کاؤنٹ لیس, یعنی یہ 500 600 700 ڈفرنٹ بکس میں آپ کو نمبر ملیں گے. یعنی ہر یوزر, ہر رائٹر نے اپنے طریقے کے ڈیزائن پیٹرن بنائے ہوئے, تو وی کین ناٹ کاؤنٹ آن دیٹ. دا مین آبجیکٹو از کہ آپ کو تھیم سمجھ آ جائے اور جو کامنلی یوز یا کامنلی پریکٹسڈ ڈیزائن پیٹرنز ہیں وہ آپ کو سمجھ آ جائیں کہ اس کا آبجیکٹو کیا ہے. تو اس کی تھرڈ کیٹیگری کا جو اگلا نون اور ڈیزائن پیٹرن ہے دیٹ از دا ٹیمپلیٹ ڈیزائن پیٹرن. اب ٹیمپلیٹ ڈیزائن پیٹرن کا جو دوسرا نام ہے وہ بہت انٹرسٹنگ ہے. ٹیمپلیٹ ڈیزائن پیٹرن کا دوسرا نام ہے پیٹرن ڈیزائن پیٹرن. یعنی جس طرح ہم لوگ ریکرجن میں بولتے ہیں نا کہ فار ایگزامپل ایک فنکشن اے ہے وہ اپنے فنکشن باڈی کے اندر اپنے آپ کو کال کر رہا ہے, یہ بالکل اسی طریقے سے ہے کہ وی آر ہیونگ اے ڈیزائن پیٹرن وچ از اے پیٹرن اٹ سیلف. سو بیسیکلی ٹیمپلیٹ ڈیزائن پیٹرن کو ہم لوگ ریکرسو ڈیزائن پیٹرن بھی بولتے ہیں. اب یہ جو اس کا جو انٹرسٹنگ نام ہے, اس کی ٹیکنیکل ڈسکشن کرنے سے پہلے 1-2 چیزیں میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہوں گا جو کہ انڈسٹری میں ایگزسٹ کرتی ہیں, تاکہ آپ کو تھوڑی سی نا اس کے ساتھ میپنگ نظر آ جائے کہ یہ انڈسٹری سے کیسے کو ریلیٹ ہوتی ہے. انڈسٹری میں کے علاوہ ریئل لائف میں بھی بہت زیادہ اس کی میپنگ ہے. سافٹ ویئر کے اندر جب بھی آپ کو کوئی یوزر ریکوائرمنٹ دیتا ہے, یعنی یوزر نے آپ کو کچھ ریکوائرمنٹ بولی جس کو ہم لوگ ٹرم آف ریفرنس بولتے ہیں, TOR یوزلی بولتے ہیں, یا RFP بولتے ہیں, ریکویسٹ فار پرپوزل یوزلی کمپنیز فلوٹ کرتی ہیں اگینسٹ وچ ایوری کمپنی گیو اٹس اون بڈ, یا اپنا سولوشن پرپوز کرتی ہے. اب اس پورے پروسیس کے اندر ہر اسٹیپ کے اگینسٹ کوئی نہ کوئی ڈاکومنٹ یا کوئی نہ کوئی آرٹیفیکٹ پروڈیوس ہوتا ہے, جس سے ہم نے ریشنل یونیفائڈ پروسیس ہے. جب بھی ہم نے ڈفرنٹ سافٹ ویئر لائف سائیکل ہم نے ڈسکس کیے تھے تو ہم نے آرٹیفیکٹ کو ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ ہر پروسیس کے اگینسٹ کوئی نہ کوئی آرٹیفیکٹ پروڈیوس ہوتا ہے. فار ایگزامپل سب سے جو پہلا امپورٹنٹ آرٹیفیکٹ ہوتا ہے جس کو ہم لوگ بولتے ہیں RS ڈاکومنٹ, یعنی ریکوائرمنٹ اسپیسیفکیشن ڈاکومنٹ. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ریکوائرمنٹ اسپیسیفکیشن کا ڈاکومنٹ پروڈیوس ہوگا اٹ ہیز ٹو بی ان اسٹینڈرڈائز وے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ نے ورڈ کا ڈاکومنٹ کھولا اینڈ یو اسٹارٹ رائٹنگ اٹ. ہر کمپنی کا انٹرنل RS ڈاکومنٹ جنریٹ کرنے کا ایک ٹیمپلیٹ ہوتا ہے. اب ٹیمپلیٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب اس ٹیمپلیٹ کو آپ نے بھی سافٹ ویئر ڈیزائن پیٹرن والے ٹیمپلیٹ سے کنفیوز نہیں کرنا, صرف ٹیمپلیٹ پہ فوکس رکھنا ہے کہ فار ایگزامپل RS ڈاکومنٹ ہے, فار ایگزامپل اس میں جو چیزیں ریکوائرڈ ہیں ان کی صرف ہیڈنگ دی ہوگی. فار ایگزامپل ہو سکتا ہے کہ جی پرابلم اسٹیٹمنٹ, آبجیکٹو کیا ہیں, یا اس کی پرپوز سولوشن کی ریکوائرمنٹ کیا ہیں, یا ہائی لیول اور ٹائم لائنز کیا ہیں. یعنی جو ہیڈنگز ہیں مینلی جو کہ اس ڈاکومنٹ کا پارٹ ہونی چاہیے وہ لکھی ہوتی ہیں. اس کے بعد نان فنکشنل ریکوائرمنٹس ہیں, یا آپ یہ کہہ لیں کہ
हाई लेवल पे ये पूछा गया है कि जी कि इस पे कितने मैन आवर्स लग सकते हैं एंड सो ऑन, यानी जो एस्टिमेशन है फॉर एग्जांपल वो भी इस डॉक्यूमेंट का पार्ट हो सकती है। लेकिन फॉर एग्जांपल स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के हैं क्या, वो हम लोग मैप करते हैं टर्म ऑफ रेफरेंस के साथ या रिक्वायरमेंट जो हमें यूजर देता है। तो और टेम्पलेट के अंदर आपको हेडिंग मिल जाती है कि यू हैव टू राइट डाउन द ऑब्जेक्टिव्स या यू हैव टू राइट डाउन द टाइमलाइंस। लेकिन जो एक्चुअल टाइमलाइंस हैं, जो एक्चुअल ऑब्जेक्टिव्स हैं, वो आपको मैप करने पड़ते हैं व्हाट द यूजर इज एक्सपेक्टिंग फ्रॉम योर कंपनी। अब इसी तरीके से ये दिस इज द फर्स्ट लेवल ऑफ एब्स्ट्रैक्टेड डॉक्यूमेंट जो कि कंपनी एज अ आर्टिफैक्ट प्रोड्यूस करती है, जिसको हम लोग आरएस डॉक्यूमेंट बोलते हैं। इसके जो अगले लेवल का डॉक्यूमेंट होता है उसको यूजुअली कंपनीज में भी हर मतलब डिफरेंट कंपनीज के अंदर इसकी नेचर ऑफ रिप्रेजेंटेशन डिफरेंट हो, लेकिन मोर और लेस उसको एफएस बोलते हैं, यानी फंक्शनल स्पेसिफिकेशन। ये एक स्टेप डिटेल पे होती है, यानी इसमें यूज केसेस की आइडेंटिफिकेशन होगी, इसके अंदर कहीं ना कहीं एक्टिविटी डायग्राम का थोड़ा आपको पता लगेगा, वर्क फ्लोज का आइडेंटिफिकेशन होना शुरू हो जाएगी। यानी वी आर गोइंग मोर टुवर्ड द टेक्निकल या वी आर गोइंग मोर टुवर्ड द इंप्लीमेंटेशन फोकस। इसके बाद डॉक्यूमेंट मतलब इसका जो इस पूरे प्रोसेस का यानी फंक्शनल स्पेसिफिकेशन का जो प्रोसेस होता है, इसके जो आर्टिफैक्ट होता है वो एफएस डायग्राम या एफएस डॉक्यूमेंट यूजुअली हम लोग बोलते हैं। एंड वी गॉट एक्सप्लिसिट अप्रूवल फ्रॉम द क्लाइंट, क्योंकि ये वो चीज है जो क्लाइंट ने फाइनलाइज करनी होती है। यानी ऑब्वियसली क्लाइंट की साइड से भी कोई टेक्निकल रिसोर्स इंटरफेस कर रहा होता है विद द कंपनी फॉर द एग्जीक्यूशन एंड इंप्लीमेंटेशन ऑफ द प्रोजेक्ट। तो यू हैव टू साइन ऑफ द प्रोजेक्ट, यानी साइन ऑफ ईच आर्टिफैक्ट के दिस इज द रिक्वायरमेंट वे वी हैव नाउ एंडेड। अब इसी को हम लोग इंप्लीमेंट करेंगे। उसके बाद जो अगला डॉक्यूमेंट बनता है वो यूजुअली बनता है डिजाइन डॉक्यूमेंट, जिसको हम लोग डीडीबी बोलते हैं। कुछ कंपनीज डिफरेंट बोलती हैं, लेकिन डिजाइन डॉक्यूमेंट बनता है एज अ आर्टिफैक्ट। उसमें भी ऐसी चीजें होती हैं कि उसके अंदर थोड़ा सा और डिटेल लेवल पे बता दिए जाते हैं कि एंटिटी रिलेशनशिप डायग्राम को फर्दर रिप्रेजेंट कर दिया जाता है एंड सो ऑन। यानी इसमें कुछ क्लास डायग्राम अगर आप ज्यादा आइडेंटिफाई कर दी गई होंगी, इसके अंदर सीक्वेंस डायग्राम्स आइडेंटिफाई करना शुरू कर दी गई होंगी, इसके अंदर और टेक्निकल आर्किटेक्चर बताना शुरू कर दिया गया होगा कि क्लाइंट सर्वर है और डिस्ट्रीब्यूटेड है, सेंट्रलाइज्ड है, व्हाटसोएवर। यानी इंप्लीमेंटेशन, यानी क्योंकि डिजाइन डॉक्यूमेंट के बाद चीजें चले जाना है कोडर के पास, तो दिस इज द लास्ट डॉक्यूमेंट बिफोर वी एक्चुअली स्टार्ट द कोडिंग। अब उसके बाद अब ये तो हो गए सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल के जो आर्टिफैक्ट्स हैं जिनके टेम्पलेट्स हर कंपनी यूजुअली मेंटेन करती है। अब इसके बाद एक चीज होती है ऑडिट। ऑडिट का मतलब ये होता है इट्स लाइक अ पुलिस ऑन द सॉफ्टवेयर टीम। हर कंपनी जो कि फॉर एग्जांपल सीएमएमआई लेवल 3 या लेवल 4 या किसी भी लेवल के ऊपर उसने अपने आप को सर्टिफाइड किया हुआ है या आईएसओ के किसी लेवल पर सर्टिफाइड किया हुआ है, उसका एक्सप्लिसिट मतलब ये होता है कि कुछ ऑडिट के प्रोसेसेस हैं जो वो कंपनी फॉलो कर रही है। फॉर एग्जांपल जब प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ, जब प्रोजेक्ट किक ऑफ हुआ, तो देयर शुड बी सम किक ऑफ मीटिंग। उसमें आपने सब टीम मेंबर्स को इन्वॉल्व किया या जो भी आपके टीम लीड्स हैं, यू हैव ऑफिशियली नोटिफाइड देम कि जी नाउ द प्रोजेक्ट इज स्टार्टेड ऑफिशियली, स्टार्ट डेट ये है और हम ये स्केड्यूल को फॉलो करेंगे। एक महीने के बाद हमारा फर्स्ट डिलीवरेबल जाएगा एंड सो ऑन। मतलब हर प्रोसेस के अगेंस्ट जो भी आर्टिफैक्ट है वो हमने तो बता दिया कि मेंटेन होना चाहिए, लेकिन क्या एक्चुअली मेंटेन हो भी रहा है, ये काम ऑडिट का होता है। ये काम ऑडिट का यानी ऑडिट का भी पूरा एक प्रोसेस होता है कि जिसमें ये देखा जाता है कि जो आर्टिफैक्ट प्रोड्यूस होना था क्या वो एक्चुअली हो भी रहा है कि नहीं हो रहा। यानी यूजुअली ऐसा होता है कि जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की टीम होती है उनका ज्यादा ऑब्वियसली फोकस होता है कि सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट पे फोकस करें रादर देन द डॉक्यूमेंटेशन, कि सॉफ्टवेयर शुड रन। At the end of the day, the client will be interested in the actual execution rather than कि document manage हुए थे कि नहीं हुए थे। लेकिन to follow the standards, audit का काम ये होता है कि वो check and balance रखे कि बिल्कुल ही डॉक्यूमेंट मेंटेन, ऐसा नहीं हो कि सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट टीम डॉक्यूमेंट मेंटेन ही नहीं कर रही, क्योंकि अगर डॉक्यूमेंट मेंटेन नहीं होगी तो बैक ट्रैकिंग नहीं हो सकती। अगर कोई फॉर एग्जांपल एक टीम का मेंबर छोड़ के चला जाता है, नया टीम का मेंबर आता है, तो उसको अब हमने ये बताना है कि अब
ابھی کرنٹلی پروجیکٹ کی کیا سچویشن ہے, تو وہ ڈاکومنٹ کے تھرو ہی میپنگ ہو سکتی ہے, یا اگر کوئی ریکوائرمنٹ چینج ہوئی ہے تو وی ہیو ٹو میپ کہ کون سی ریکوائرمنٹ چینج ہوئی ہے اینڈ سو آن. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے آڈٹ پروسیس سے ریلیٹڈ بھی آرٹیفیکٹ پروڈیوس ہوتے ہیں, اس کے بھی ٹیمپلیٹس ہوتے ہیں. سب سے مشہور ٹیمپلیٹ آپ کو اگر آپ کبھی گوگل کریں تو آپ کو مل جائے گا, جس کو بولتے ہیں والرے ٹیمپلیٹ. دیٹ از اے یورپین یونین آفیشلی اڈاپٹیڈ سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ اور ٹیمپلیٹ فار ریکوائرمنٹ گیدرنگ. یعنی جب بھی کوئی یورپ میں یوزلی پروجیکٹ انیشیٹ ہوتا ہے انڈر دا EU امبریلا, تو وہ یوزلی دے پریفر کہ والرے ٹیمپلیٹ کو فالو کریں فار دا ریکوائرمنٹ گیدرنگ پرپسز, بیکاز دیٹس a very detailed level of requirement gathering document. اس کے علاوہ IEEE کا بھی ڈاکومنٹ آپ کو مل جاتا ہے, لیکن جو آپ کو یہ ساری ڈسکشن کرنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ جو ٹیمپلیٹ ہے it will provide you the baseline for what has to be done. وہ کیا چیزیں ہیں جو ہم نے کرنی ہے to complete a particular process. یہ اس کا ایک آؤٹ لائن ہے, اس کا ایک بلو پرنٹ آپ کو یہ پرووائڈ کر دیا جاتا ہے. This is what the actual template is. اب ہم آ جاتے ہیں کہ واٹ از اے ٹیمپلیٹ اور ڈیزائن پیٹرن. اب ٹیمپلیٹ اور ڈیزائن پیٹرن کی جو ٹیکنیکل موٹیویشن ہے وہ یہاں پہ لائی کرتی ہے کہ فار ایگزامپل ہمارے پاس کوئی ایسی سچویشن ہے, ہمارے پاس کوئی ایسا الگوریدم ہے, ہمارے پاس کوئی ایسا سینیریو ہے جو ہم ابھی آج کے ہی لیکچر میں اینڈ میں ایک ایگزامپل بھی کریں گے, تو یو ول ایکچولی گیٹ دا فیلنگ واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے, کہ اس میں اس الگوریدم میں اس سینیریو میں کچھ پورشن تو ہے فکس اور کچھ پورشن ہے جو کہ ویریبل ہے. یعنی اگر ہم نے 6 سٹیپس کرنے ہیں تو 6 سٹیپس میں سے 2 سٹیپس ایسے ہیں جو کہ کامن ہیں, اور باقی کے جو 4 سٹیپس ہیں ان کی امپلیمنٹیشن ایک سے زیادہ وے میں ہو سکتی ہے. یعنی دیر از سم پورشن آف اے سولوشن وچ کین بی فکس ان اے اسپیسیفک وے اور ان اے ملٹیپل وے. یعنی اگر یوزر اے ہے وہ 4 سٹیپس کو آؤٹ آف 6 اپنی مرضی سے امپلیمنٹ کر سکتا ہے, جو یوزر بی ہے وہ انہی 4 سٹیپ کو اپنی مرضی سے امپلیمنٹ کر سکتا ہے, جو یوزر سی ہے وہ انہی 4 سٹیپس کو اپنی مرضی سے امپلیمنٹ کر سکتا ہے. لیکن جو شروع کے 2 سٹیپس ہیں وہ چینج نہیں ہو سکتے. یعنی یہاں پہ obviously آپ کے دماغ میں یہ کانسیپٹ آ رہا ہوگا کہ یہ تو انہیریٹنس ہو رہی ہے. نو, دس از ناٹ انہیریٹنس. انہیریٹنس کے اندر دیر از اے کانسیپٹ جو کہ ہم نے بہت مرتبہ ڈسکس کیا ہے, اوور رائڈنگ کا کانسیپٹ ہم نے بہت مرتبہ پڑھا ہے کہ سپر کلاس کے کچھ ایسے میتھڈ ہیں جو اوور رائڈ ہم لوگ کر سکتے ہیں سب کلاس کے اندر تاکہ سب کلاس اپنی مرضی سے امپلیمنٹ کر سکے. یس, دیٹ از ٹرو فار دا لیٹر پارٹ آف دا سولوشن. یعنی جو 6 میں سے 4 میتھڈ کی امپلیمنٹیشن ہے وہ تو جو ہماری یوزر ہیں یا جو ہماری سب کلاسز ہیں وہ تو اپنے طریقے سے کر سکتی ہیں, لیکن انہیریٹنس کے اندر کہیں یہ چیک نہیں ہوتا کہ کچھ پورشن ایسا بھی ہونا چاہیے جو کہ نان رائڈیبل ہو. یعنی یو کین ناٹ اوور رائڈ اٹ. ایسا کوئی چیک انہیریٹنس کے اندر موجود نہیں ہے. This is where a template design pattern actually differs. یہ template design pattern یہ کہتا ہے کہ 6 steps میں سے مان لیا کہ 4 steps variable ہیں which can be implemented in a multiple way, لیکن keeping intact the first 2 steps, you cannot change the implementation of the first 2 steps. That is the core. یہ جو کہ inheritance یا آپ کے دماغ میں انہیریٹنس کا ہی سولوشن آ رہا ہوگا وہ ڈفر کرتا ہے. اس لیے یہاں پہ دس از ناٹ اے پرٹیکولر کیس آف انہیریٹنس. یس, اٹ از اے کیس آف سپر کلاس اینڈ سب کلاس, کیونکہ جب ملٹیپل وے میں امپلیمنٹیشن ہونی ہے تو آبویسلی سپر کلاس انوالو ہوگی. جب اسٹیگننٹ کوئی چیز رہنی یا کوئی چیز فکس رہنی ہے تو وہاں پہ سپر کلاس آئے گی. لیکن جو چیز اس سے پہلے آج تک ہم نے ڈسکس نہیں کی وہ یہ ہے کہ ہم نے سپر کلاس کا کچھ پورشن نان اوور رائڈیبل کرنا ہے. اب نان اوور رائڈیبل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وی ہیو ٹو میک شیور کہ جو سپر کلاس کا وہ میتھڈ جو کہ ہم فکس رکھنا چاہ رہے ہیں باقی تمام سب کلاسز کے لیے اس کو سب کلاسز چینج نہ کر سکیں. آئی ریپیٹ, ہم یہ میک شیور کرنا چاہ رہے ہیں کہ سپر کلاس کے کچھ ایسے میتھڈ ہیں جو
सब क्लासेस चेंज ना कर सकें या ओवरराइड ना कर सकें। बाकी जो मेथड्स हैं जो कि वेरिएंट पार्ट हैं एल्गोरिथम का वो चेंज कर सकें, लेकिन जो फिक्स पार्ट है वो चेंज ना कर सकें। यानी इसका सोल्यूशन या जो इसकी मोटिवेशन है वो ये है कि हम एक नई क्लास बना लें जिसको हम टेम्पलेट क्लास का नाम दे दें, उसके अंदर हम कुछ एक ऐसा मेथड बनाएं, टेम्पलेट मेथड बना लें, उसके अंदर हम वो सारे के सारे स्टेप्स आइडेंटिफाई कर दें जो कि कॉमन है और जो कि वेरिएबल नहीं है। यानी फिक्स स्टेप भी आइडेंटिफाई कर दें और जो चीजें चेंज हो रही हैं वो भी आइडेंटिफाई कर दें। उसके बाद हमारे पास एक से ज्यादा तरीके हैं इंप्लीमेंट करने के। यानी जो वेरिएबल पोर्शन है, अगर फॉर एग्जांपल हमारी 6 मेथड से उन 6 में से जो 4 मेथड हैं जो कि वेरिएबल हैं, सुपर क्लास जो है वो उन 4 मेथड्स की डिफॉल्ट इंप्लीमेंटेशन भी प्रोवाइड कर सकती है, या इट विल जस्ट लीव द इंप्लीमेंटेशन अप टू द सब क्लासेस के वो अपनी मर्जी से उसको इंप्लीमेंट करें, या एब्स्ट्रैक्ट हम मेथड डिफाइन कर दें एंड लेट द सब क्लासेस इंप्लीमेंट दोज एब्स्ट्रैक्ट मेथड एज अ वे दे वांट टू गेट इट इंप्लीमेंटेड। मतलब यहां पे कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपने इसको कैसे इंप्लीमेंट करना है। कोर ये है कि यू हैव टू डिजाइन अ टेम्पलेट मेथड जिसके अंदर आप सारे के सारे आउटलाइन कर देंगे अपने सारे के सारे मेथड्स को जो कि अवेलेबल होंगे फॉर द सब क्लास टू बी ओवरराइड एंड नॉट टू ओवरराइड। यानी हम स्पेसिफिकली बताएंगे वो वाले मेथड हम बता देंगे जो कि यानी एक हम कुछ ऐसा मैकेनिज्म बनाएंगे कि हम ओवरराइडेबल मेथड हम यूजर को प्रोवाइड कर देंगे, यानी सब क्लास को हम प्रोवाइड कर देंगे, और वो मेथड जो ओवरराइड नहीं हो सकता वो हम उसे बता देंगे कि इट इज नॉट ओवरराइडेबल, लेकिन इट इज अ पार्ट ऑफ अ सोल्यूशन। यानी इफ यू हैव टू गो टू स्टेप नंबर 3, यू हैव टू इंप्लीमेंट फर्स्ट 2 steps, only then you can go to step number 3. You cannot directly jump to step number 3. Yani we have to fix the first 2 steps and then let the subclasses inherit या override the 4 methods, just in our case for our discussion. अब इसके बाद यहां पे ये कोई जरूरी नहीं है कि हम जो वेरिएबल मेथड्स हैं उनकी इंप्लीमेंटेशन सब क्लासेस पे टोटली छोड़ दें। जैसे मैंने आपको अभी बताया कि वी कैन द सुपर क्लास कैन प्रोवाइड अ डिफॉल्ट इंप्लीमेंटेशन, अ सुपर क्लास कैन प्रोवाइड एन एम्प्टी इंप्लीमेंटेशन। ये हम अभी आगे जाके देखेंगे कि ये एम्प्टी इंप्लीमेंटेशन का क्या मकसद होता है। अब मेरा कहने का मतलब है कि एक तो एम्प्टी इंप्लीमेंटेशन सुपर क्लास प्रोवाइड कर सकती है, एक डिफॉल्ट इंप्लीमेंटेशन प्रोवाइड कर सकती है, तीसरी प्रोवाइड कर सकती है वो एक ये कह सकती है कि जी लेट द सब क्लासेस इंप्लीमेंट द वेरिएबल पोर्शन, लेट देम डू इट, और जो इनवेरिएंट पोर्शन है यानी जो फिक्स पोर्शन है वो सुपर क्लास ऑब्वियसली अपने पास इंटैक्ट रखेगी ताकि वो उसको चेंज ना कर सके। अब सबसे पहला कॉन्सेप्ट है फाइनल मेथड क्या होता है। अभी हमने नॉर्मल आपने जावा के अंदर मेथड्स पढ़े होंगे, एब्स्ट्रैक्ट मेथड भी हमने पढ़े हैं, वर्चुअल मेथड भी हमने पढ़े हैं। एक मेथड होता है फाइनल मेथड, ये आई एम क्वाइट श्योर और लैंग्वेज के अंदर भी इसके इक्विवेलेंट एग्जिस्ट करता है। इसका जो मतलब है वो ये है कि यू हैव टू रिस्ट्रिक्ट द सब क्लास के वो सुपर क्लास के मेथड को ओवरराइड ना कर सके। नॉर्मल जो मेथड होता है सुपर क्लास का वो तो सब क्लास ओवरराइड कर सकती है। ओवरराइड से मुराद है कि अगर मेथड ए सुपर क्लास ए के अंदर मौजूद है तो सब क्लास बी उस सुपर क्लास ए के मेथड ए को ओवरराइड करके अपनी इंप्लीमेंटेशन प्रोवाइड कर सकती है, जो कि नॉर्मल इनहेरिटेंस में होता है। और जो मैंने सिनेरियो आपको भी बताया है वो सुनने के साथ ही आपके साथ पहला आंसर आपके दिमाग में आएगा कि ये तो इनहेरिटेंस है, लेकिन हमने ये मेक श्योर करना है कि कुछ पोर्शन सुपर क्लास का नॉन ओवरराइडेबल हो। तो उसके लिए हमें हर उस मेथड को फाइनल बनाना पड़ता है, जो कि या उसके जो प्रोटोटाइप है उसके अंदर हमें फाइनल का कीवर्ड ऐड करना पड़ता है टू मेक श्योर कि दैट मेथड या दैट अ पर्टिकुलर मेथड इज नॉट अवेलेबल फॉर ओवरराइडिंग टू द सब क्लास। तो हर फाइनल टाइप का मेथड कैन नॉट बी ओवरराइड बाय द रिस्पेक्टिव सब क्लास। ये है हमारा कॉन्सेप्ट नंबर 1। अब इसके बाद जो अगला हमारा कॉन्सेप्ट है या इसको रूल कह लें, वो बहुत
ڈفرینٹ ہے, یہ آپ کو بکس میں یوزلی نہیں ملے گا. جب آپ اس کو پریکٹیکلی کرنے جائیں گے تو کچھ لٹریچر میں آپ کو یہ ملے گا, اس کو بولتے ہیں ہالی ووڈ پرنسپل. اب آپ کے دماغ میں آ رہا ہوگا یہ ہالی ووڈ کا کیا تعلق بن گیا سافٹ ویئر ڈیزائن پیٹرن سے. اس کا جو کور ہے وہ یہ ہے, ڈونٹ کال اس, وی ول کال یو. اس کا یہ کانسیپٹ ہے. اب لیٹ اس ٹرائی ٹو ٹیکنیکلی میپ اٹ کہ یہ کیا میں نے چیز بول دی ہے کہ ڈونٹ کال اس, وی ول کال یو. اس کانسیپٹ کی ڈائریکٹ میپنگ بنتی ہے دو چیزوں کے ساتھ. ایک تو وہ چیز جو جب ہم لوگ جو ٹیمپلیٹ, جو سافٹ ویئر ڈیزائن, جو ٹیمپلیٹ اور ڈیزائن پیٹرن ہے, جب ہم اس کو ایکچولی امپلیمنٹ کریں گے, یو ول گیٹ دس تھنگ. اس سے پہلے جو چیز آپ کو معلوم ہے آلریڈی, آئی ول ٹرائی ٹو میپ دس کانسیپٹ ود یور ایگزسٹنگ نالج, جو کہ فریم ورک اور لائبریری کا کانسیپٹ ہے. لائبریری ہم لوگ بناتے ہیں یوزلی پروگرامنگ کے اندر. ہم لوگ ایک آلریڈی, یعنی فار ایگزامپل ہمارے کچھ کامن میتھڈز ہیں, میتھمیٹکس کی لائبریری ہے, یا ہماری فار ایگزامپل بلٹ ان کمپوننٹس کی لائبریری ہے, سوئنگس کی لائبریری ہے, جو کہ ہم ری یوز کرتے رہتے ہیں. لائبریری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس آلریڈی ایک کمپائلڈ چیز پڑی ہوئی ہے, ایک سالوڈ چیز ہمارے پاس پڑی ہوئی ہے. جب ہمیں ضرورت پڑے گی, وی ول جسٹ کال دیٹ لائبریری انٹو آور مین پروگرام. یعنی ہمارا جو پروگرام ہوگا اس کے اندر ہم ایک کمپوننٹ کو کال کر رہے ہوں گے. لائبریری ول ناٹ بی دا مین پارٹ, یعنی جو ایگزیکیوٹیبل پارٹ ہوگا, جو مین پارٹ ہوگا, وہ لائبریری نہیں ہوگا. لائبریری ول بی اے پارٹ آف اے سولوشن, لیکن وہ کمپلیٹ سولوشن نہیں ہوگا. اب اس کو کمپیئر کرتے ہیں فریم ورک کے ساتھ. فریم ورک کا جو آئیڈیا ہے وہ اسے ریورس ہے. فریم ورک یہ کہتا ہے کہ جو مین سولوشن ہے, اٹ لائز ود ان دا سسٹم جو کہ فریم ورک کو بنا رہا ہے. یعنی ہمارا ایک فریم ورک ہے جس کے اندر 6 سے 7 پروسیسز ہو رہے ہیں. دیٹ از آر مین سولوشن. یعنی جو ایگزیکیوٹیبل ہے وہ فریم ورک کی فائلز خود ہیں, یا جو فریم ورک کا ڈیزائن ہے وہ ایک ایگزیکیوٹیبل ہے, لیکن وی آئیڈینٹیفائی ہاٹ اسپاٹس ود ان دا فریم ورک. اب ہاٹ اسپاٹس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک فریم ورک کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ہمیں کچھ اور چیز کے ساتھ انٹریکٹ کرنا ہے, کسی دوسری لائبریری کے ساتھ انٹریکٹ کرنا ہے, یا کسی دوسرے سسٹم کے ساتھ انٹریکٹ کرنا ہے, سو وی کین جسٹ پلگ اینڈ پلے وایا دیٹ ہاٹ اسپاٹ. ہاٹ اسپاٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے دا کمیونیکیشن پوائنٹ ود ان دا سسٹم. یعنی جو اوپن اینڈ کلوز پرنسپل ہے وہ ہمیں یہ بولتا ہے کہ یور کوڈ شوڈ بی کلوزڈ فار چینجز بٹ اٹ شوڈ بی اوپن فار ایکسٹینشن. تو جو یہ والا کانسیپٹ ہے نا, یہ امپلیمنٹیشن آپ کو ٹیمپلیٹ اور ڈیزائن پیٹرن یا یہ ہالی ووڈ پرنسپل کے اندر ملے گی کہ ہاٹ اسپاٹس کے ذریعے ہم لوگ اوپن اینڈ کلوز پرنسپل کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. اب جو لائبریری ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وی ہیو ٹو کال اٹ, وی ہیو ٹو کال دا لائبریری ود ان آر سسٹم. اور جو فریم ورک ہے, فریم ورک کو کوئی کال نہیں کرتا, فریم ورک کال کرتا ہے. یعنی فریم ورک از اے ریکویسٹنگ باڈی, اینڈ ان دا کیس آف لائبریری, لائبریری از اے ریکویسٹڈ باڈی. ناؤ کمنگ بیک ٹو دا ہالی ووڈ پرنسپل, اس کا مطلب, اس کا کور سمپل سا یہ ہے کہ یوزلی سب کلاسز کے اندر سپر کلاس کے میتھڈ ہم لوگ کال کرتے ہیں یوزلی, لیکن ہالی ووڈ پرنسپل سیز اٹس ادر وے اراؤنڈ. ہالی ووڈ پرنسپل یہ کہتا ہے, اب میں اس کو ٹیمپلیٹ ڈیزائن پیٹرن سے میپ کرنے کی کوشش کرتا ہوں, کہ جو ہم نے بھی یہ آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ ٹیمپلیٹ جو ڈیزائن پیٹرن ہے اس کے اندر ہم ایک ٹیمپلیٹ کلاس بنا لیں گے جس کے اندر ہم لوگ کچھ میتھڈز کو آئیڈینٹیفائی کر دیں گے, جو کہ ان میں سے کچھ میتھڈز سب کلاس کے لیے اویلیبل ہوں گے فار اوور رائڈنگ. تو اس کا مطلب یہ ہوگا, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ٹیمپلیٹ میتھڈ ہے وہ ایکچوئل میتھڈ کال کر رہا ہوگا سب کلاس کے, رادر دین دا ادر وے اراؤنڈ. یعنی ٹیمپلیٹ میتھڈ کے اندر, سپر کلاس میتھڈ کے اندر انہی میتھڈ کی کال ہو رہی ہوگی. اس کو بہت غور سے سننا آپ نے, سپر کلاس میتھڈ کے اندر انہی میتھڈ کی کال ہو رہی ہوگی جو کہ سب کلاسز اوور رائڈ کر رہی ہیں. یعنی کچھ ایسے ایبسٹریکٹ میتھڈز ہیں جو کہ سپر کلاس کا پارٹ ہیں, لیکن انہی ایبسٹریکٹ میتھڈ کی کالنگ ہو رہی ہے
सुपर क्लास के किसी मेथड के अंदर, और जो वो मेथड है दैट इज नॉट ओवरराइडेबल, यानी एक नॉन ओवरराइडेबल मेथड के अंदर हम कॉल कर रहे हैं ओवरराइडेबल मेथड्स की बाय द सब क्लासेस, यानी जो मेथड्स सब क्लासेस ओवरराइड कर रही हैं they are being called within the super class non overridable method. ये this is what the Hollywood principle says कि instead of subclass being calling a superclass method, we have to go the other way around. Superclass method will be calling the subclass method to complete its process. अब इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के अंदर ऑब्वियसली जैसा मैंने आपको अभी फाइनल की जो हमने अभी डिस्कशन की है कि हम एक लाजमन एक ऐसा मेथड जरूर आइडेंटिफाई करेंगे या एक ऐसा मेथड जरूर लिखेंगे जो कि नॉन ओवरराइडेबल होगा बाय द सब क्लासेस. अगर ये फंक्शनैलिटी हम नहीं देंगे तो एट द एंड ऑफ द डे टेम्पलेट मेथड हमारी जो उसकी बेसिस है वो खत्म हो जाएगी, क्योंकि उसमें कुछ पोर्शन वेरिएंट है और कुछ पोर्शन हमारा जो है वो चेंज है. लेकिन जो पोर्शन नॉन वेरिएंट है इट शुड नॉट बी ओवरराइडेड बाय द सब क्लासेस. यूजुअली हम ये कहते हैं कि ये पोर्शन इनवेरिएंट है तो सब क्लासेस को देख लेगी, लेकिन हमारे केस में ऐसा नहीं है. नाउ लेट अस गो एंड फॉर्मली डिस्कस द क्लास डायग्राम ऑफ द टेम्पलेट डिजाइन पैटर्न. अब स्क्रीन के ऊपर जो आपको क्लास डायग्राम नजर आ रही है इट इज रिलेटिवली वेरी सिंपल. यूजुअली दो मैंने आपको क्लासेस यहां पे शो की हैं, एक एब्स्ट्रैक्ट क्लास मैंने शो की है और एक मैंने उसी एब्स्ट्रैक्ट क्लास की कॉन्क्रीट इंप्लीमेंटेशन आपको शो कर दी है. लेकिन अब जो यहां पे कॉन्क्रीट क्लास मैंने आपको शो की है इट कैन बी मल्टीपल. ऑब्वियसली जो भी क्लास इस एब्स्ट्रैक्ट क्लास को इंप्लीमेंट करेगी वो इसकी कॉन्क्रीट क्लास होती जाएगी. लेकिन जो चीज आपको स्क्रीन के ऊपर नोट करनी है वो ये नोट करनी है कि जो मैंने टेम्पलेट मेथड बनाया है, हमारी क्लास जो एब्स्ट्रैक्ट है लेकिन जो टेम्पलेट मेथड है दैट इज द फाइनल टेम्पलेट मेथड. यानी जो मैंने इसी डायग्राम पे सबसे ऊपर लिखा हुआ है पब्लिक फाइनल वॉइड और टेम्पलेट मेथड एंड सो ऑन. और उसके अलावा मैंने बाकी जो दो मेथड्स हैं, यानी इस मेथड को एक तो मैंने फाइनल डिक्लेयर की है. फाइनल इसलिए कि इसको जो कॉन्क्रीट क्लास है वो इंप्लीमेंट यानी इसको ओवरराइड ना कर सके. इन एडिशन टू दैट टेम्पलेट मेथड के अंदर मैंने ऑपरेशन ए जो कि एक और मेथड है और दूसरा जो मेथड है प्रिमिटिव ऑपरेशन बी यानी जो हमारा एब्स्ट्रैक्ट मेथड है, मैंने इसी मेथड के अंदर उनको भी कॉल कर दिया. दैट इज द हॉलीवुड प्रिंसिपल के सुपर क्लास के एक मेथड के अंदर या सुपर क्लास के एक नॉन ओवरराइडेबल मेथड के अंदर मैंने उस ही क्लास के वेरिएबल या ओवरराइडेबल मेथड को कॉल कर दिया टू कंप्लीट इट्स प्रोटोटाइप. अब जो भी कॉन्क्रीट क्लास इस एब्स्ट्रैक्ट क्लास को इंप्लीमेंट करेगी वो सिर्फ दो मेथड्स को इंप्लीमेंट कर सकती है, क्योंकि इसके अंदर एब्स्ट्रैक्ट मेथड ही दो हैं, जो कि प्रिमिटिव ऑपरेशन ए है, दूसरा प्रिमिटिव ऑपरेशन बी है. जो टेम्पलेट मेथड है दैट इज नॉट ओवरराइडेबल, दैट इज अ कोर थिंग. तो यहां पे आपको ये दो चीजें क्लियर नजर आ गई होंगी कि ओवरऑल क्लास हमारी एब्स्ट्रैक्ट है, लेकिन उसी एब्स्ट्रैक्ट क्लास के अंदर हमारे पास कुछ फिक्स कंपोनेंट भी है. फिक्स कंपोनेंट के अंदर हमने एब्स्ट्रैक्ट मेथड कॉल किए हुए हैं जो कि उसी क्लास का पार्ट है. यानी एक ही सुपर क्लास के अंदर हमने उसी सुपर क्लास के कुछ मेथड्स को उसी सुपर क्लास के एक फाइनल मेथड के अंदर हमने कॉल कर दिया. अब इसका फायदा यह है कि जो हमारा मेन एल्गोरिदम है जो कि हमारे सॉल्यूशन को आउटलाइन कर रहा है वो कभी चेंज नहीं होगा, क्योंकि वो टेम्पलेट मेथड का पार्ट है. दैट विल रिमेन इंटैक्ट, जो कि हमारा मेन इंटेंशन था. और जो वेरिएबल पोर्शन है या जो वेरिएंट है जो हम चाह रहे हैं कि कॉन्क्रीट क्लास अपने तरीके से इंप्लीमेंट करे, वो हमने एब्स्ट्रैक्ट हमने कर दिया. और लेकिन ओवरऑल सॉल्यूशन के अंदर जो ओवरऑल हमारा सॉल्यूशन जो मेन मेथड है जो कि हमारे सॉल्यूशन का बेसिस बना रहा है उसको हमने नॉन ओवरराइडेबल कर दिया. सो बेसिकली वी आर हिटिंग टू थिंग्स विद वन एरो कि हमने एक साइड पे
اوور رائڈنگ کی فنکشنلٹی بھی دے دی بائی ہیونگ ایبسٹریکٹ کلاسز. دوسری سائڈ پہ ہم نے انہی اوور رائڈیبل کلاسز کو کنٹرول بھی کر لیا بائی یوزنگ دا نان اوور رائڈیبل میتھڈ, جو کہ ہمارا فائنل میتھڈ ہے. فائنل میتھڈ کا مطلب یہی ہے کہ اس کو سب کلاس چینج نہیں کر سکتی, یعنی ہمارا سولوشن کہ جو لے آؤٹ ہے دیٹ ول ناٹ بی چینج, جو کہ ہم لوگ ایکچولی چاہ بھی یہی رہے تھے کہ اوور آل سولوشن کا اس کا جو لے آؤٹ ہے دیٹ شوڈ ناٹ بی چینج بائی اینی آف دا اویلیبل سب کلاسز. اب اس ڈسکشن کے بعد لیٹ us ہیو a ریئل ٹائم پرابلم, تاکہ آپ کو تھوڑا سا اب اس کو جاوا کوڈ کے ساتھ ہم لوگ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے پاس فار ایگزامپل ایک ٹریول ایجنسی ہے, اور جو ٹریول ایجنسی ہے دے آر بیسیکلی مینیجنگ ٹرپس. جو ڈفرنٹ پیکجز ہیں وہ ٹریول ایجنسی مینیج کرتی ہے. جو کامن بیہیویئر ہیں بٹوین دا ٹرپس وہ فار ایگزامپل یہ ہیں کہ جو ٹورسٹ ہیں دے ہیز ٹو بی ٹرانسپورٹڈ فرام لوکیشن 1 ٹو دا لوکیشن 2 either by plane, either by train, either by ship or either by car. یہ کامن بیہیویئر ہے. دوسرا بیہیویئر یہ ہے کہ on a particular day they will be visiting some places. کون سی پلیسز ہیں we don't know. میں ابھی ایک اوور آل اسٹیپ بتا رہا ہوں کہ ہم نے پہلے جو ٹورسٹ ہیں ان کو ان کی ٹرانسپورٹیشن کا بندوبست کرنا ہے. دوسرا کہ ہر پرٹیکولر ڈے کے اگینسٹ ہم نے کچھ وزٹس پلان کرانے ہیں, کہاں کروانے ہیں we don't know. تیسری چیز یہ کہ وی ہیو ٹو ٹرانسپورٹ دیم بیک, وی ہیو ٹو ٹیک دیم بیک. یعنی یہ تین اسٹیپس ہیں جو کہ کامن ہے. اب انہی تین اسٹیپ سے آپ کو نان کامن اسٹیپ بھی نظر آ جانے چاہیے. یعنی یو شوڈ بی ناؤ ایبل ٹو آئیڈینٹیفائی دوز ایسپیکٹس وچ آر ناٹ کامن. اب یہ جو تین اسٹیپ ہیں اس میں سے جو اسٹیپ نان کامن ہو سکتا ہے وہ اسٹیپ نمبر 2 ہے. اسٹیپ نمبر 2 یہ کہتا ہے کہ ایچ ڈے دیر ول بی سم وزٹنگ تھنگ, they will be visiting something. اب وہ visiting something کیا چیز ہے we don't know. This is a point where abstraction come. یعنی یہ کچھ انڈیکیشن ہمیں دے رہا ہے کہ یہ اس اسٹیپ کے اگینسٹ ہمیں کہیں نہ کہیں کچھ ایبسٹریکشن یا کچھ ایبسٹریکٹ میتھڈز آئیڈینٹیفائی کرنے ہیں. This is what I expect from you کہ اگر آپ کو اس طرح کا کوئی تھوڑا سا lengthy scenario دیا جائے تو you should be now able to see beyond boundaries کہ اس میں سے کہیں آپ کو ایبسٹریکشن وہی چیز نظر آنی چاہیے, اور کہیں سے یعنی یو شوڈ ناٹ بی سیئنگ کہ اس میں تو سر نے ہمیں سینیریو سمپل دیا تھا تو ہم اے سے بی پہ جا سکتے تھے بس ختم. لیکن یو شوڈ بی ایبل ٹو آئیڈینٹیفائی کہ ہم اے سے بی وایا سی بھی جا سکتے ہیں یا اے سے بی وایا ڈی بھی جا سکتے ہیں. یعنی یو شوڈ بی ناؤ بی ایبل ٹو کریٹیکلی اینالائز اے گیون سینیریو. اس لیے میں جان بوجھ کے ہر ڈیزائن پیٹرن کے ساتھ کوشش کرتا ہوں کہ ایک سینیریو لازمن ڈسکس کروں آپ کے ساتھ, تاکہ یو شوڈ گیٹ دا ایکچوئل فیلنگ کہ یہ ایکچولی ہوتا کیسے امپلیمنٹ. تو یہ تین کامن بیہیویئر ہیں. اس کے بعد جو اسٹیپ نمبر 2 ہے اٹ از ہیونگ اے ملٹی فیسٹ یا ڈیول بیہیویئر, کہ ایک سائڈ پہ وہ کہہ رہے کہ جی یہ فکس ہے, دوسری سائڈ پہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ویریبل ہے. تو اٹ از بیسیکلی شوئنگ کہ یہ وہ کمپوننٹ ہے یا یہ وہ اسٹیپس ہیں جو کہ ایبسٹریکٹ ہو سکتے ہیں, کیونکہ جو ٹورسٹ کو ٹرانسپورٹ کرنا ہے فرام دا ہوم ٹو دا ڈیسٹینیشن وہ فکس ہے, جو ہم نے ٹورسٹ کو واپس لے کے آنا ہے وہ فکس ہے, جو پورشن ویریبل ہے وہ اسٹیپ نمبر 2 ہے. اب ناؤ لیٹ us see the proposed class diagram. I strongly stress in my every lecture, میں دوبارہ آج کے لیکچر میں اسٹریس کر رہا ہوں کہ یہ proposed class diagram ہے. Your answer should be different from this proposed class diagram. یعنی اس ڈائیگرام کو دیکھ کے آپ نے یہ نہیں کہنا کہ میرا بھی یہی آنسر ہے, جو کہ 99.9 کیسز میں آپ لوگ کہیں گے, لیکن آپ نے نہیں کہنا کہ میرا آنسر بالکل میپ کر گیا. اگر میپ کر جائے گا تو وہ غلط ہے. یو شوڈ بی ایبل ٹو ناؤ ایمرج یور اون آنسرز. خود سے آپ لوگ کلاسز آئیڈینٹیفائی کرنا شروع کر دیں. ہو سکتا ہے اسی ہی سینیریو کے اگینسٹ کوئی اور ڈیزائن پیٹرن بھی بہتر طریقے سے اپلائی ہو سکتا ہو, وی ڈونٹ نو. You should be able to come up with the out of box thinking. تو اسے critical thinking آپ لوگوں نے اپنے اندر emerge کرنے کی کوشش کریں, اور اس کا پہلا اسٹیپ یہی ہوتا ہے کہ don't follow the solution, generate your own solution. اپنے solution خود بنائیں and then try to map up and then try to see کہ آپ کا solution میرے proposed solution سے کتنا ملتا جلتا ہے. ہو سکتا ہے ایگزام کے اندر میں آپ کو کویسچن ہی غلط دے دوں. اب یہاں پہ اسکرین کے اوپر جو آپ کو ابھی پرپوزڈ کلاس ڈائیگرام نظر آ رہی ہے, اس کو دیکھتے ساتھ
ہی آپ کے دماغ میں ایک چیز کلک کرنی چاہیے کہ جو میں نے آپ کو 2 منٹ پہلے چیز بتائی ہے وہ غلط بتائی ہے, اور میں نے انٹینشنلی غلط بتائی ہے. ریزن, کلاس ڈائیگرام میں اگر آپ دیکھیں گے جو آپ کو اس وقت اسکرین کے اوپر نظر آ رہی ہے, اس کے اندر آپ کو 3 کلاسز نظر آ رہی ہیں. ایک ٹرپ کی کلاس ہے جو کہ ایبسٹریکٹ کلاس ہے, اور 2 اس کی کانکریٹ کلاس میں نے بنا دی کہ ایک پیکج اے ہے ایک پیکج بی ہے. اب جو میں نے آپ کو کلاس ڈائیگرام دکھانے سے پہلے بتایا تھا اس میں میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ 3 بیسک اسٹیپس میں سے اسٹیپ نمبر 2 ویریبل ہے, اور میں نے اس کو ڈیفائن بھی اپنے طریقے سے کر دیا تھا کیونکہ میں نے تو اس کو جسٹیفائی کرنا تھا نا. لیکن اب جو اسکرین کے اوپر ڈائیگرام نظر آ رہی ہے یو ول سے کہ میں نے غلط بتایا. یہ میں آپ کو صرف یہ ایگزامپل دینے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہر وہ چیز جو میں آپ کو ایگزام میں دوں, یا ہر وہ چیز یا ہر وہ سولوشن جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں, ضروری نہیں ہے وہ صحیح بھی ہو. یو ہیو ٹو اینالائز یور سیلف بائی یور سیلف کہ جو میں کہہ رہا ہوں یا جو میں آپ سے آنسر ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کیا وہ کوشچن بھی ٹھیک ہے کہ نہیں. اب جو اسکرین کے اوپر آپ کو ڈائیگرام نظر آ رہی ہے اس کے اندر سب سے پہلے ایک میتھڈ میں نے لکھ دی ہے پرفارم ٹرپ. اب یہ وہ میتھڈ ہے جو ہمارا ٹیمپلیٹ میتھڈ ہے. باقی سارے میتھڈ میں نے ایبسٹریکٹ بنا دیے. ٹرانسپورٹیشن کا میتھڈ, ٹرانسپورٹیشن وایا پلین بھی ہو سکتی ہے, یعنی پیکج اے کے اندر ہو سکتا ہے وایا پلین ٹرانسپورٹیشن ہو رہی ہو, پیکج بی کے اندر وایا شپ ہو رہی ہو. ڈو ڈے اے یعنی یہ وزٹ ہے پہلے دن کا, پیکج اے کے اندر ہو سکتا ہے پہلے دن ہم لوگ کوئی ہسٹوریکل پلیس وزٹ کر رہے ہوں, اور پیکج 2 کے اندر ہو سکتا ہے ہم لوگ پہلے دن کوئی ماؤنٹین وزٹ کر رہے ہوں. اس طرح ڈے بی ہے, ڈے سی ہے, اینڈ سو آن. اسی طریقے سے جو ہمارا ریٹرننگ کا میتھڈ ہے یعنی ڈو ریٹرن اور ٹرانسپورٹ, ہو سکتا ہے پیکج اے کے اندر ہم لوگ وایا شپ آ رہے ہوں اور پیکج بی کے اندر ہم لوگ وایا روڈ آ رہے ہوں, وی ڈونٹ نو. اب میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو میں نے ابھی آپ کو 2 منٹ پہلے چیز بتائی تھی کہ آؤٹ آف دا 3 بیسک اسٹیپس ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ صرف اسٹیپ نمبر 2 ایبسٹریکٹ ہے, لیکن جب کلاس ڈائیگرام آپ نے دیکھی ہے تو آپ کو یہ اندازہ ہو گیا ہوگا کہ میں نے انٹینشن آپ کے ساتھ تھوڑی سی گڑبڑ کی تھی. ریزن بینگ کہ آئی جسٹ وانٹ ٹو گیو یو دا فیلنگ کہ جب آپ کے سامنے کوشچن آئے یو ہیو ٹو اینالائز اٹ ویری کریٹیکلی. نہیں کریں گے تو یو ول اسٹک سم ویئر. تو کمنگ بیک ٹو سولوشن, ایک ہمارا ٹیمپلیٹ میتھڈ ہے جو کہ پرفارم ٹرپ کا ہے, اس کے بعد سارے ایبسٹریکٹ میتھڈ ہیں, اور جو کانکریٹ کلاسز ہیں وہ ان ایبسٹریکٹ میتھڈ کو کال کر رہی ہیں. رائٹ سائڈ پہ جو یلو باکس آپ کو نظر آ رہا ہے اسکرین کے اوپر, وہ میں نے یہ شو کرنے کی کوشش کی ہے کہ پرفارم ٹرپ کے اندر ہی ہم سارے میتھڈ کال کر رہے ہیں جو کہ ایبسٹریکٹ میتھڈ ہے. یہی ہمارا ٹیمپلیٹ میتھڈ کا چیز تھی. یہ دماغ میں رکھیں کہ جو ٹرپ ہے یا جو ٹرپ کی کلاس ہے دیٹ از ناٹ ا انٹرفیس کلاس. اب جو ٹیمپلیٹ ہمارا میتھڈ ہے یعنی جو پرفارم ٹرپ کا میتھڈ ہے اسی کے اندر ہم نے باقی سارے ایبسٹریکٹ میتھڈ کال کر دیے ہیں. اگین آئی ریپیٹ, دس از واٹ از دا ایسنس آف دا ٹیمپلیٹ سافٹ ویئر ڈیزائن پیٹرن, کہ کیپنگ انٹیکٹ ہم نے جو ٹرپ کا فارمیٹ ہے وہ چینج نہیں ہونے دیا. ریزن کہ جو پرفارم ٹرپ کا میتھڈ ہے وہ پیکج اے والا یا جو پیکج بی والی سب کلاس ہے وہ اس کو چینج یا اوور رائڈ نہیں کر سکتی, ان کے پاس ایک کیپیبلٹی نہیں ہے. ریزن کہ ہم نے پرفارم ٹرپ والے میتھڈ کو فائنل ڈکلیئر کر دیا. جیسے ہی ہم نے اس کو فائنل ڈکلیئر کیا اٹ بیکم نان اوور رائڈیبل فار ایوری سب کلاس. اب ہم اس کا ٹینٹیٹو جو جاوا کوڈ ہے وہ دیکھ لیتے ہیں, جو اس وقت آپ کو اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے. جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ ہے ہماری کہ ہاؤ وی ہیو ریٹن دا آر مین کلاس دیٹ از دا ٹرپ کلاس. اب آپ کو اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے پبلک کلاس اور ٹرپ, اس کے اندر میں نے اس کو ریڈ میں ہائی لائٹ کی ہے پبلک وائڈ فائنل پرفارم ٹرپ. یہ ایک میتھڈ ہے, دس از اے فائنل میتھڈ. اب آپ یہ دیکھیں اس میتھڈ کے اندر میں نے 4 میتھڈ کال کیے ہیں, ڈو کمنگ ٹرانسپورٹ, ڈو ڈے اے, ڈو ڈے بی, ڈو ڈے سی اینڈ ڈو ریٹرن ٹرانسپورٹ. لیکن یہ غور سے دیکھیں اسی کلاس کے اندر میں نے باقی کے 4 میتھڈ ایبسٹریکٹ ڈیفائن بھی کر دی ہیں. یعنی ایک میتھڈ یا جو ہمارا الگوریدم تھا اس کا جو پورشن ویریبل تھا وہ ہم نے ایبسٹریکٹ ڈیفائن کر دی ہے, لیکن جو آؤٹ لائن تھی الگوریدم کی وہ ہم نے فکس کر دی ہے. اس ڈیزائن کو دیکھتے ہوئے یو شوڈ گیٹ دا فیلنگ کہ انڈر ون امبریلا وی آر ہیونگ اے ویریبل اینڈ انویریبل تھنگ آل ٹوگیدر. تو اب ہم اس کی امپلیمنٹیشن دیکھ لیتے ہیں. دوسری جو پیکج اے کلاس ہے جو اس وقت آپ کو
اسکرین کے اوپر کوڈ نظر آ رہا ہے کہ پیکج اے ایکسٹینڈ اور ٹرپ، یہ صرف انہی میتھڈ کو امپلیمنٹیشن پرووائڈ کر رہی ہے جو ایبسٹریکٹ ہیں، لائک وائڈ ڈو کمنگ ٹرانسپورٹ، تو میسج لکھا ہوا آ رہا ہے دا ٹورسٹ آر کمنگ بائی ایئر. اسی طرح وائڈ ڈو ڈے اے، اس کا مطلب ہے دا ٹورسٹ آر وزٹنگ دا ایکویریم اینڈ سو آن. تو اسی طریقے سے جو ہماری جو پیکج بی والی کلاس ہے وہ اس کے اندر جو ڈو اور کمنگ ٹرانسپورٹ ہے وہی لکھا ہوا آ رہا ہے دا ٹورسٹ آر کمنگ بائی ٹرین، اور جو ڈو ڈے اے ہے اس میں لکھا ہوا آ رہا ہے دا ٹورسٹ آر وزٹنگ دا ماؤنٹینز اینڈ سو آن. یعنی یہ وہ چیزیں جو ویریبل ہیں، لیکن جو اوور آل ہمارا الگورتھم کا جو اوور آل اور ٹرپ کا جو ہمارا فارمیٹ ہے وہ فکس ہے کہ 3 دن ہے جو ٹورسٹ اینڈ دے ہیو ٹو بی ٹرانسپورٹڈ، دے ہیو ٹو بی کم بیک. یہ جو ہمارا اوور آل تھا، جو ہمارا اوور آل اسٹیپ تھا، لیکن جو اس کی کالنگ ہے وہ سپر کلاس کر رہی ہے، سپر کلاس کا ایک میتھڈ کر رہا ہے جو کہ کنونشنل وے میں نہیں ہوتا. یعنی دس از ناٹ پیورلی انہیریٹنس، انہیریٹنس ہو رہی ہے لیکن صرف انہیریٹنس نہیں ہو رہی، ہم نے سارے میتھڈز کی انہیریٹنس کو روک دیا. وی ہیو میک ا ریسٹرکٹڈ موڈ آف انہیریٹنس ٹو بی پرفارمڈ بائی دا سب کلاسز. سب سے پہلا ٹاسک جو میں آپ کو دینا چاہ رہا ہوں وہ سمپل سا ہے، وہ یہ ہے یو ہیو ٹو آئیڈینٹیفائی اے سینیریو ویئر دیر شوڈ بی ایٹ لیسٹ 2 لیول آف ٹیمپلیٹ ڈیزائن پیٹرن امپلیمنٹیشن. دوسرا ٹاسک آپ نے یہ کرنا ہے کہ یو ہیو ٹو رائٹ اے سینیریو ویئر دا ٹیمپلیٹ ڈیزائن پیٹرن از ریپلیسبل بائی آبزرور ڈیزائن پیٹرن. تیسرا ٹاسک یہ ہے کہ یو ہیو ٹو رائٹ اے سینیریو ویئر اے ٹیمپلیٹ پیٹرن کین بی یوزڈ along with iterator pattern. یعنی you have to compose 2 design pattern for 1 solution. یہ 3 ٹاسک ہیں جو seemingly easy ہیں، لیکن when you will get into the details you will get to know کہ یہ تھوڑے سے tricky ہیں. لیکن اگر آپ یہ ایکسرسائز کرتے رہیں گے، یہ چیزیں کرتے رہیں گے، آپ کی آٹومیٹک ساری کی سارا جو کریٹیکل تھنکنگ کا پروسیس ہے، جتنے بھی ہم نے ڈیزائن پیٹرنز پڑھے ہیں وہ آٹومیٹکلی ریوائز ہو جائیں گے. آٹومیٹکلی یو ول گیٹ اے فیلنگ کہ ہم نے کیا پڑھا ہے اور کہاں پہ کیا چیز اپلائی کرنی ہے. اگین آئی ریپیٹ، ہو سکتا ہے ان کویسچن میں سے کوئی کویسچن کا آنسر پاسبل ہی نہ ہو، لیکن آپ نے یہ ایزمپشن لے کے ان ٹاسک کو کرنے نہیں بیٹھنا کہ کیونکہ سر نے کہا تھا کہ کسی کا آنسر پاسبل نہیں بھی ہو سکتا، اسے چلیں سب کا پاسبل نہیں ہے. نہیں، آئی نیڈ دا آنسر وائی اٹ از ناٹ پاسبل. جب تک وہ نہیں دیں گے آپ کے ایگزام میں بھی مارکس 0 ہی آئیں گے. اسی طرح کی چیزیں آپ کو میں نے ایگزام میں بھی دینی ہے. اب آج تک کے لیکچر کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آپ سے اسی کیٹیگری کے آخری ڈیزائن پیٹرن کے ساتھ ملاقات ہوگی. ٹل دین اللہ حافظ.